خبر دیں گے. آپ کو بتائیں کہ سندھ حکومت نے صوبے کے 48 محکموں میں 1 سے 4 گریڈ تک 40,000 سے زائد خالی اسامیوں کو پر کرنے کے لیے سرگرمیاں تیز کر دی ہیں. وزیر اعلی ہاؤس سیکرٹریٹ کی ہدایت کے بعد محکمہ تعلیم, محکمہ لوکل گورنمنٹ اور محکمہ صحت سمیت مختلف سرکاری محکموں نے خالی اسامیوں کی تفصیلات جمع کرا دی ہیں. اسی حوالے سے مزید جانیں گے. نمائندہ کے 21 نیوز فیض بلیدی نے ہمیں جوائن کیا ہے. فیض, آگاہ کیجیے گا, مزید کیا تفصیلات ہیں آپ کے پاس اس فیصلے کے حوالے سے؟ اس وقت جو وزیر اعلی ہاؤس سیکرٹریٹ میں جو ڈیٹا اکٹھا کیا گیا ہے اس کے مطابق محکمہ تعلیم کے اندر 7,273 اسامیاں خالی ہیں. اسی طرح محکمہ لوکل گورنمنٹ کے اندر 15,724 ایک گریڈ سے لے کے 4 گریڈ تک جو اسامیاں ہیں وہ خالی ہیں. اس طرح پورے 48 محکموں میں 40,000 کے قریب یہ اسامیاں خالی ہیں. ان تمام اسامیوں پر بھرتیوں کا فیصلہ کیا گیا ہے. اس حوالے سے وزیر اعلی ہاؤس سیکرٹریٹ کے جو اسٹاف ہے, اس کے جو افسران ہیں, انہوں نے دن رات محنت کر کے یہ ڈیٹا اکٹھا کیا ہے ان تمام 48 محکموں سے. اب اس سارے ڈیٹا کو ڈسٹرکٹ کمیٹیوں کو سپرد کیا جائے گا اور اس کے بعد ڈپٹی کمشنرز کے ذریعے پورے صوبے کے اندر یہ بھرتیاں کی جائیں گی. یہ تقریباً 40,000 ایسی اسامیاں ہیں ان 48 محکموں کے اندر جو خالی ہیں. یہ تمام 1 گریڈ سے لے کے 4 گریڈ تک کی اسامیاں ہیں. ان اسامیوں پر بھرتیاں کی جائیں گی. چونکہ اس سے پہلے سندھ کابینہ کے اندر یہ فیصلہ کیا گیا تھا کہ جو چھوٹے گریڈ کی جو اسامیاں ہیں ان کو فل کیا جائے گا, سندھ کابینہ کی منظوری کے بعد جو وزیر اعلی ہاؤس سیکرٹریٹ ہے اس کی جانب سے اس پر کام کیا گیا اور دن رات ایک کر کے یہ ڈیٹا اکٹھا کیا گیا ہے. اب ان 48 محکموں کے اندر جو چھوٹے گریڈ کی جو اسامیاں ہیں ان کو فل کیا جائے گا. اس میں جو خالی اسامیاں اس وقت وزیر اعلی ہاؤس سیکرٹریٹ کو جو موصول ہوئی ہیں اس کے مطابق کوئی 40,000 کے قریب اس طرح کی 1 گریڈ سے لے کے 4 گریڈ تک کی اسامیاں ہیں جن کو فل کیا جائے گا. تو یہ پورا ڈیٹا جو اب تک جمع کیا گیا ہے وزیر اعلی ہاؤس سیکرٹریٹ کی جانب سے, اس ڈیٹا کو جو ڈسٹرکٹ لیول پہ کمیٹیاں بنائی گئی ہیں ان کے سپرد کیا جائے گا. اس کے بعد ڈپٹی کمشنرز چونکہ ان کمیٹیوں کے سربراہ ہیں, چیئرمین ہیں, تو ڈپٹی کمشنرز ان جو خالی اسامیاں ہیں چھوٹے گریڈ کی ان پر بھرتیاں کریں گے. جی ٹھیک ہے. سندھ حکومت نے صوبے کے 48 محکموں میں 1 سے 4 گریڈ تک 40,000 سے زائد خالی اسامیوں کو پر کرنے کے لیے سرگرمیاں تیز کر دی ہیں. تمام تر فیصلے اور پروسیجر کے حوالے سے فیض بلیدی ہمیں اپڈیٹ کر رہے تھے. آپ کا بہت شکریہ.